البركات. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. محترم بھائیوں، بزرگوں، آج اس مسجد کی تعمیر نو کے بعد افتتاح کیا جا رہا ہے. یہ ہمارے لیے مسرت کا اور خوشی کا اور سعادت کا موقع ہے، اور ہمارے دل میں خوشی کے جذبات برپا ہو رہے ہیں. یہ ایمان کی علامت ہے کہ ہمیں مسجد کی اس عظیم الشان تعمیر سے خوشی محسوس ہو رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ایمان کی علامت قرار دیا ہے مسجدوں سے تعلق رکھنے کو، مسجد کے آباد کرنے کو. اللہ تعالیٰ نے ایمان کی علامات، ایمان کی پہچان، ایمان کا شعار قرار دیا ہے. ارشاد فرمایا: انما یعمر مساجد اللہ، کہ اللہ کی مسجدوں کو تو وہی آباد کرتے ہیں. من آمن باللہ، جو کہ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. وأقام الصلاة، اور جو نماز قائم کرتے ہیں. وآت الزکاة، اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. ولم يخش إلا الله، اور جو صرف اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتے ہیں. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين، اور امید ہے کہ یہ لوگ راہ راست پر ہوں. اس میں جو مساجد کو آباد کرنے کا ذکر فرمایا ہے، اس میں ظاہری آبادی بھی آتی ہے کہ مسجد کو تعمیر کرنا، مسجد کو پاک صاف رکھنا، مسجد کو خوشبو سے معطر کرنا، لیکن اس سے زیادہ باطنی اور معنوی آبادی اس میں مراد ہے. یعنی مسجدوں کو نماز سے، اللہ کے ذکر سے، تسبیح و تلاوت سے اور علم کے حلقوں سے معمور کرنا اور آباد کرنا. تو یہ کام صرف اہل ایمان کرتے ہیں، اور ایمان کی علامت ہے. جس شخص کا دل مسجد سے لگا ہوا ہو، اس کے لیے بشارت آئی ہے، خوشخبری آئی ہے کہ وہ عرش کے سائے میں ہوگا. اللہ تعالیٰ اس کو عرش کا سایہ عطا
راستہ فرمائے گا، تو اس میں ایک شخص کے بارے میں آیا ہے کہ وہ بھی ہوگا جس کو اللہ کے عرش کا سایہ ملے گا، قلبہ معلق بالمساجد، کہ اس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا ہو، مسجد میں معلق ہو، مسجد سے اس کا دل وابستہ ہو۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ ہر وقت اس کو نماز کی فکر ہو، کہ ظہر کی نماز پڑھ کے گیا تو اب عصر کے لیے مسجد میں دل لگا ہوا کہ کہیں میری عصر کی نماز تو فوت نہیں ہو جائے گی، اور عصر پڑھ لی تو مغرب کے لیے اس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا ہے۔ یہ بڑے ایمان اور اسلام کے شعائر میں سے ہے۔ مساجد کا رشتہ اور مساجد کا نسب وہ خانہ کعبہ تک پہنچتا ہے، یہ سب اس کی شاخیں ہیں۔ جتنی مسجدیں دنیا میں ہیں وہ سب بیت اللہ تک پہنچتی ہیں۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ ہی کو دنیا میں لوگوں کے لیے بنایا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین، کہ پہلا گھر جو لوگوں کے لیے بنایا گیا وہی ہے جو مکہ میں ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے برکت عطا فرمائی ہے، اور وہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے ہی سے بنا ہوا ہے۔ اس کی اثر نو تعمیر کی تھی حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ تو جتنی بھی مسجدیں ہیں وہ سب کعبۃ اللہ کی شاخیں، اور پھر دوسرے نمبر پر ان کو جو روحانی فیض ملتا ہے وہ مسجد نبوی سے ملتا ہے۔ مسجدوں کا مقام اسلام میں اتنا عظیم الشان ہے کہ مسجدیں امت اسلامیہ کی وہ مرکزی جگہ ہے جہاں سے ان کو ایمانی پاور ملتا ہے، ان کا پاور ہاؤس ہے۔ اگر ان کا کنکشن ملت اسلامیہ کا مسجدوں سے جڑا ہوا ہے تو سمجھیے ان کے دل منور ہیں، ان کے دل روشن ہیں، اس میں ایمانی اور اسلامی اور روحانی بجلی اور پاور سپلائی ہو رہا ہے۔ اور اگر ان کا دل ان کا رشتہ، ان کا تعلق مسجدوں سے کٹا ہوا ہے تو پھر ان کے دل تاریک ہیں، سیاہ ہیں، پھر ان کی زندگی کی کوئی ضمانت نہیں ہے۔ انسانی پیدائش کا جو مقصد ہے عبادت، مسجد اسی کام کو پورا کرنے کے لیے بنائی گئی۔ مسجدیں مطلب سجدے کی جگہ۔ مسجدوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی طرف منسوب کیا ہے۔ قرآن شریف میں فرمایا کہ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، کہ ساری مسجدیں وہ اللہ کی ہیں۔ اگر آپ غور کریں اس اعلان پر جو قرآن شریف میں ہے، سورہ جن کی آیت ہے کہ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، کہ ساری مسجدیں وہ اللہ کی ہیں، تو اس میں جہاں ایک اہمیت بتائی جا رہی ہے وہاں ایک پیغام بھی دیا جا رہا ہے کہ مسجد میں کسی کی اجارہ داری نہیں ہو سکتی، مسجد میں کسی کا ہولڈ نہیں ہو سکتا، کسی کا قبضہ نہیں ہو سکتا، چاہے وہ زمین وقف کرنے والا ہو یا اور کوئی دوسری قربانی دینے والا ہو۔ یقیناً اس کے لیے بشارت دی گئی ہے کہ من بنا للہ مسجداً بنا اللہ له بیتاً فی الجنہ، کہ جس نے اللہ کے لیے مسجد بنائی، اللہ کے لیے جس نے مسجد بنائی، بنا اللہ له بیتاً فی الجنہ، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا۔
تو جنہوں نے مسجد کی تعمیر میں حصہ لیا ہے، قربانی دی ہے، اپنی راتیں انہوں نے سیاہ کی ہیں، اپنا آرام قربان کیا ہے، ان کے لیے بڑی بشارت ہے، اللہ کے یہاں بڑا مقام ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے جنت میں گھر بنائے گا، کیونکہ انہوں نے اللہ کے گھر بنانے میں حصہ لیا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو بڑے اجر سے نوازے گا۔ اس میں کوئی ضروری نہیں ہے کہ بڑا حصہ لیا ہو، اگر کسی نے ایک اینٹ بھی مسجد میں دی ہے یا تھوڑا سا بھی حصہ لیا ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو اجر عطا فرمائے گا۔ شرط یہ ہے کہ للہ، اللہ کے لیے کام کیا ہو، ریا کے لیے، شہرت کے لیے، نام و نمو کے لیے اور اپنی سرداری کا سکہ جمانے کے لیے نہ کیا ہو، بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے یہ کیا ہو۔ قرآن شریف میں ایک طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ ایک جگہ کہ مسجدیں اگر اللہ کے تقوی پر قائم ہیں، اللہ کے تقوی پر، اللہ کے ڈر پر ان کی بنیاد رکھی گئی ہے، تو وہ مسجد نبوی سے تعلق رکھتی ہیں وہ مسجدیں، کیونکہ فرمایا کہ لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فی، کہ جو مسجد تقوی پر بنائی گئی یعنی مسجد نبوی، آپ اسی میں کھڑے ہو جائیے، آپ کے لیے وہی مسجد شایان شان ہے، آپ کے کھڑے ہونے کے لیے، آپ کی عبادت کے لیے وہی مسجد ہے لائق۔ ایک مسجد منافقین نے بنائی تھی مسجد نبوی کے مقابلے میں، تو اس کے بارے میں فرمایا والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین، کہ جن لوگوں نے مسجد بنائی ضرر پہنچانے کے لیے مسلمانوں کو، اور اللہ کے کفر کے اوپر اس کی بنیاد رکھی گئی ہے، وتفریقا بین المؤمنین، مومنوں کے درمیان تفریق کرنے کے لیے اور تقسیم کرنے کے لیے اور انتشار پیدا کرنے کے لیے اس مسجد کو بنایا گیا ہے، وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلُ، اور اللہ کے دشمنوں کے لیے اس کو مرکز بنایا گیا ہے، تو وہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے وعید سنائی ہے کہ یہ مسجد اللہ تعالیٰ کی منظور نظر نہیں ہے، اور یہ مسجد بنانے والے وہ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے نہیں ہیں۔ تو مسجدیں کیا پیغام دیتی ہیں ہم کو؟ مسجدیں ہم کو یہ پیغام دیتی ہیں کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے بن کر کے رہیں، اگر ہم عبادت سے تعلق رکھتے ہیں تو ہم زندہ ہیں، اور اگر ہمارا عبادت سے تعلق منقطع ہو جاتا ہے تو پھر ہم مردہ ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد جو پہلا کام فرمایا وہ مسجدوں کی تعمیر فرمایا۔ آپ نے قبا میں 2 ہفتے قیام فرمایا تھا، وہاں بھی مسجد قبا کی بنیاد رکھی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور پھر آپ جب مدینے میں آگے بیچ میں تو مسجد نبوی کی تعمیر کی، اور آپ نے خود حصہ لیا، آپ خود اس میں کام کرتے تھے۔ صحابہ کہتے تھے کہ آپ کام نہ فرمائیے، ہم کافی ہیں، تو آپ کہتے تھے کہ نہیں، مجھے بھی ثواب کی ضرورت ہے، اور آپ اس میں مسجد کی تعمیر کرتے ہوئے اشعار پڑھتے تھے، اللہم لا خیر الا خیر الآخرہ فارحم الانصار والمہاجرہ، اے اللہ خیر تو حقیقی و آخرت کی خیر ہے، تو مہاجرین اور انصار کی مغفرت فرما۔ اشعار پڑھتے ہوئے آپ مسجد نبوی کی تعمیر فرماتے تھے۔ مسجد ہم کو درس دیتی ہے ایک منظم رہنے کا، اپنی زندگی کے اندر انضباط اور انتظام اور ڈسپلن اور ترتیب قائم کرنے کا، کہ مسجد میں ایک جماعت کا قائم ہونا یہ سب سے اہم کام قرار دیا گیا ہے، کہ نمازیں جہاں الگ الگ فرض ہیں وہاں جماعت کو بڑا درجہ حاصل ہے، حتیٰ کہ بعض علماء کے نزدیک واجب ہے کہ مسجد کے پڑوس میں جو لوگ رہتے ہیں، فرمایا کہ ان کی نماز ہی نہیں ہوتی ہے گویا کہ، اگر وہ تنہا نماز پڑھ لیتے ہیں مسجد کے پڑوس میں تو ان کی
نماز ہی نہیں ہوتی یہاں تک فرما دیا گیا ہے. تو یہ امام کے پیچھے ایک امام کے پیچھے کھڑا کیا جاتا ہے اور ایک امام کے اشاروں پر سب کو حرکت کرنا رہتا ہے اور اس کی تکبیر پر تکبیر کہنا رہتا ہے, اس کے جھکنے پر جھکنا رہتا ہے. یہ ہم کو ایک منظم رہنے کا سبق ہے. اگر ہم مسجدوں سے پیغام لیں تو ہماری زندگی کے اندر جو ایک ترتیب کی کمی ہے اور ایک انتظام کی اور انصرام کی جو ہم کمی محسوس کر رہے ہیں وہ نہیں ہوگی. مسجدیں ہمیں وہ یکجہتی اور مساوات کا درس دیتی ہیں کہ مسجد میں یہ نہیں ہے کہ یہ امیروں کی صف ہے, یہ غریبوں کی صف ہے, یہ کالے لوگوں کی ہے, یہ گوروں کی ہے, اور یہ انصاریوں کی ہے, اور یہ منصوریوں کی ہے, اور یہ سید کی ہے, اور یہ مغل اور یہ پٹھان کی ہے. بلکہ مسجد میں جو پہلے آ جائے گا وہ اس کا مقام ہے, کوئی کسی کو ہٹا نہیں سکتا. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. تو یہ ہمیں متحد کرنے کا سبق دیتی ہیں کہ اپنے اندر اتحاد پیدا کرو, اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرو. آج جو ہمارے اندر خلفشار ہے, انتشار ہے, ہم اس مسجد کے نام پر ہم آج جمع ہوئے ہیں, تو آج ہم عہد کریں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس اللہ کے گھر میں اثرین و تعمیر کے بعد جب ہم آج پہلا جمعہ ادا کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے وعدہ کریں, اے اللہ ہم نے اس مسجد کو تعمیر کیا ہے اور ہم یہ تیرے ہی لیے تعمیر ہم نے تعمیری قدم اٹھائے ہیں اور ہم اپنے دل کو تیرے لیے خالص کرتے ہیں اور تمام ریا کے اور تمام شہرت کے جذبات سے اپنے آپ کو پاک کرتے ہیں اور ہم عہد کرتے ہیں کہ تیرے گھر سے ہم وابستہ رہیں گے, تیرے گھر سے ہمارا تعلق نہیں ٹوٹے گا, اور ہم پانچ وقت کی حاضری دیتے رہیں گے, اور ہم تیرے اس گھر سے یہ پیغام لیں گے کہ اصل زندگی تو عبادت کی زندگی ہے, اصل زندگی وہ دعا و مناجات کی زندگی ہے. تیرے گھر سے ہم ایک ہونے کا سبق لیں گے, جڑنے کا اور متحد ہونے کا اور منضبط ہونے کا سبق لیں گے, وقت کی پابندی کا سبق لیں گے. آج ہم کو سورج اٹھاتا ہے, جب ہم سورج کی کرنیں پڑتی ہیں تب ہم بیدار ہوتے ہیں, بلکہ بہت سارے لوگ تو چاشت کے وقت میں بیدار ہوتے ہیں, لیکن وہ قوم, کسی کہنے والے نے کہا ہے, وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی کہ سورج جن کو جگاتا ہو. جو قوم سورج کو نکالتی ہے وہ قوم ہی کامیاب ہو سکتی ہے. جو اللہ کی بارگاہ میں تہجد کے وقت اٹھنے کے عادی تھے اور صبح صادق کے وقت وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے آنسو بہاتے تھے, آج ان کی فجر کی نماز میں ان کی مسجدیں وہ مرثیہ کھا رہتی ہیں. مسجدیں مرثیہ کھائے کہ نمازی نہ رہے, وہ ترستی ہیں نمازیوں کے لیے, منتظر رہتی ہے. کبھی تو کوئی تکبیر کہنے والا نہیں ملتا ہے, کبھی سب کو پورا کرنے کے لیے تعداد نہیں ہوتی ہے. یہ ایک المیہ ہے امت مسلمہ کا. تو جس ذوق و شوق کے ساتھ مسجد کو تعمیر کیا گیا ہے, اسی عہد کے ساتھ ہم آگے کی زندگی کو مرتب کریں کہ انشاءاللہ تعالی اس مسجد کو ہم آباد رکھیں گے. مسجد جہاں عبادت کی جگہ ہے وہاں مسلمانوں کے لیے تعلیم کا مرکز بھی ہے. اہل صفہ وہ مسجد ہی میں تعلیم حاصل کرتے تھے, جہاں سے بڑے بڑے صحابہ نکلے. پورے علم کی جو روشنی پھیلی ہے وہ مسجد نبوی سے پھیلی ہے. مسجد نبوی ہی پہلی تعلیم گاہ تھی مسلمانوں کی. یہ ان کے لیے مشورے کی جگہ بھی ہے کہ ملی مسائل ہوں تو وہ مسجد میں حل کریں. ملی مسائل مسجد سے حل ہوں گے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجدوں میں فیصلے بھی فرماتے تھے.
تو اگر امت مسلمہ مسجد سے جڑ جائے، مسجد کو اپنا مرکز بنا لے، مسجد کو وہ اہمیت دے، تو آج پھر سے وہ نشاط ثانیہ حاصل کر سکتی ہے، دوبارہ زندگی حاصل کر سکتی ہے. آج مسجدوں سے ہم کٹ گئے ہیں، اس لیے غیروں کی نظر ہماری مسجدوں کی طرف آ گئی ہے. آپ کو یاد ہے کہ ایک مسجد تو ہمارے ہاتھ سے چلی گئی ہے، اور بھی سینکڑوں مسجدیں ہیں جن پر نگاہ لگی ہوئی ہے، جن پر بدنگاہی ہے. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی کو ہم باقی رکھیں اور اپنی ایمانی اور روحانی بقا کے ہم متمنی ہیں، تو مسجدوں کو آباد رکھنا پڑے گا. جب آپ اس سے اپنا دلی رشتہ مضبوط رکھیں گے، اپنے آپ کو منظم کریں گے اور مسجد کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں گے، اپنی نیند کی سب سے پہلے قربانی دیں گے، اپنے کام کاج کی قربانی دیں گے، تو اسی وقت آپ کی ایمانی زندگی باقی رہ سکتی ہے، آپ کی مسجدیں باقی رہ سکتی ہیں. اس لیے یہ مبارک موقع ہے جہاں آج ہم جمعہ ادا کر رہے ہیں، تعمیر نو کے بعد پہلا جمعہ ادا کر رہے ہیں، تو ہمیں پورے عزم کے ساتھ اور پورے ذوق و شوق کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر کے دعا بھی کرنا ہے، اور اپنے آپ سے عہد بھی کرنا ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس مسجد کی جیسے ہم نے ظاہری تعمیر کی ہے، اور یہ بہت ہی اچھا کام ہے، بڑی بشارت ہے، وہیں اس کی باطنی تعمیر بھی کریں گے، باطنی آبادی کا بھی خیال رکھیں گے، ہر 24 گھنٹے اس کی آبادی کی فکر کریں گے انشاءاللہ تعالی. بہت مبارک ہے وہ شخص جو مسجد کی خدمت کے لیے وقف کر دے اپنے آپ کو، کوئی بھی خدمت کرے چاہے اس کا نام آئے یا نہ آئے، یہ مبارک ہے. ایک واقعہ ہے کہ ایک صاحب تھے، وہ مسجد میں جھاڑو جھاڑتے تھے. ان کی کوئی حیثیت معاشرے کے اندر نہیں سمجھی جاتی تھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا واقعہ ہے. وہ صاف صفائی کا کام کرتے تھے، ان کا انتقال ہو گیا، لوگوں نے بہت معمولی سمجھ کر کے ان کو دفن کر دیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں بتایا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، وہ ایک صاحب نظر نہیں آ رہے ہیں جو مسجد میں جھاڑو جھاڑتے تھے؟ فرمایا کہ ہم نے دفن کر دیا، آپ کو زحمت نہیں دی. تو فرمایا نہیں نہیں، مجھے لے چلو ان کی قبر کے پاس. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور ان کی قبر کے پاس آئے اور دوبارہ نماز جنازہ پڑھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی صحابہ کو، کیونکہ آپ ولی تھے اور ولی دوبارہ پڑھ سکتا ہے نماز جنازہ اگر اس نے نہ پڑھی ہو. تو آپ نے اتنا خیال کیا، اتنی مبارک ہستی ہے وہ جو مسجد کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دے. اس لیے ہر شخص وہ اپنے آپ کو مسجد سے جوڑے اور مسجد کی فکر کرے اور مسجد سے پیغام حاصل کرے، مسجد سے اپنے دل کا تعلق وابستہ کرے. اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی نبی وعلی آلہ وصحبہ. صفحے سیدھی کر لیں. ہاں